बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करामी, मैं हूँ आपका मेज़बान चौधरी नदीर। आप देख रहे हैं अस्करी न्यूज़ की रमज़ान पाकिस्तान इफ्तियार ट्रांसमिशन। पाकिस्तान, खलीजी ममालिक, यूके, अमेरिका, यूट्यूब के ज़रिए जहाँ जहाँ हमारी ट्रांसमिशन देखी जा रही है, मेरी तरफ से और पूरी अस्करी न्यूज़ टीम की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज से नाज़रीन पूरा माह रमज़ान में आपको दिलचस्प नए इल्म से आगाह करने की मैं पूरी कोशिश करूँगा अपनी इस रमज़ान पाकिस्तान इफ्तार ट्रांसमिशन से। और आप सब को मेरी तरफ से आज रमज़ान का पहला रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन चलते हैं इफ्तार ट्रांसमिशन के आगाज़ में वक्त को ज़ाया किए बगैर कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात देने की कोशिश आपको हम अपनी इफ्तार ट्रांसमिशन में करेंगे। इस इफ्तार ट्रांसमिशन में मैं आपसे रोज़े की अहमियत फजीलत के बारे में वक्त के साथ साथ बात करता रहूँगा। आज रमज़ान का पहला रोज़ा है, तो आज हम पहले रोज़े के हवाले से ही बात करने की कोशिश करेंगे ताकि हम अगले आने वाले रोज़ों को उसी हिसाब से कंट्रोल कर सकें। तो आज हम रमज़ान के रोज़े के इशरे की के बारे में बात करेंगे, और साथ ही हम बताएंगे आपको कि सहरी और इफ्तारी ट्रांसमिशन में सहरी और इफ्तियारी में हमें क्या चीज़ खानी चाहिए रमज़ान के रोज़े रखने के लिए, ताकि हम हमारी भूख को कंट्रोल कर सकें। आज हम इन दो टॉपिक पे बात करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले जाएंगे पहले टॉपिक की तरफ, जो कि हमारा है इशरे के हवाले से। रमज़ान के इशरे क्या होते हैं, और इस हवाले से मैं आपको आज बताऊंगा कि नाज़रीन रमज़ान के 3 इशरे होते हैं। पहला इशरा यकम रमज़ान से 10 रमज़ान मुबारक तक होता है, जिसको रहमत का इशरा भी कहा जाता है। दूसरा इशरा 11 रमज़ान मुबारक से 20 रमज़ान मुबारक तक होता है, जिसको माग़फ़िरत का इशरा भी कहते हैं। तीसरा और आखिरी इशरा 21 रमज़ान मुबारक से 30 रमज़ान मुबारक तक होता है, जिसको हम दोज़ख की आग से निजात का इशरा कहते हैं। आज हम बात करेंगे रमज़ान के पहले इशरे के हवाले से, जो कि रहमत का इशरा है। रहमत के इशरे की अगर मैं बात करूँ तो नाज़रीन रमज़ान का पहला रोज़ा पाकिस्तान में आज है, और इसलिए ये पहला रोज़ा रहमत का इशरे का आगाज़ हो चुका है। पाकिस्तान में रमज़ान का रोज़ा आज पहला है। नाज़रीन कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है कि ऐ ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम मुत्तक़ी और परहेज़गार हो जाओ। नाज़रीन मैं यहाँ रमज़ान के इशरे के हवाले से एक रवायत बयान करूँगा, जो कि इमाम अंबिया की रवायत में से एक अहम रवायत है, जिसको 5 हिस्सों में तकसीम किया गया है। अगर इसका पहला हिस्सा की तरफ जाएं तो पहले हिस्से में आता है कि जब रमज़ान की पहली रात आती है तो अल्लाह अपनी रहमत की नज़र फरमाता है अपनी उम्मत पर, और जिस पर अल्लाह के रहमत की नज़र फरमाई जाए उस पर कभी अज़ाब नहीं नाज़िल होता। तो नाज़रीन दूसरे हिस्से में कहा गया कि जब रोज़े में मैदा खाली होता है तो मुंह में स्मेल आती है। इसका मुकाम ये है कि मस्क यानी कि कशकोरी की खुशबू से भी ये ज़्यादा प्यारी होती है। और अगर इसके तीसरे हिस्से की तरफ बात की जाए तो जो कि मलाइका की तरफ आए, यानी कि फरिश्ते हर दिन हर रात रोज़ेदार के लिए दुआ करते रहते हैं। और अगर चौथे हिस्से की बात करें तो अल्लाह अपनी जन्नत को हुक्म देता है कि तैयार हो जाओ, ये लोग तुम्हारी तरफ आने वाले हैं। और अगर आखिरी हिस्से की बात करें तो जब रमज़ान की आखिरी रात आती है तो अल्लाह ताला अपने लोगों को माफ़ कर देता है। तो किसी ने पूछा कि ये लैलतुल क़द्र की रात है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया नहीं, लैलतुल क़द्र एक अलग रात है, ये रात रमज़ान के आखिरी रोज़े की रात होगी। यानी कि अल्लाह रमज़ान मुबारक के आखिरी रोज़े में हमें उजरा देता है। जिस तरह एक मज़दूर को मजदूरी दी जाती है उसकी काम करने के बाद, इसी तरह रमज़ान के आखिरी रोज़े में हमें उजरत दी जाती है कि हमने कितने रोज़े रखे और कितने हमने छोड़ दिए, उसका कितना उजरत बनेगी वो हमें रमज़ान के आखिरी रोज़े में मिल जाती है। तो नाज़रीन ये था रमज़ान के इशरे के हवाले से कुछ अहम नुकात जो मैंने आप तक शेयर किए हैं। वक्त कम होने की वजह से हम खुद थोड़ी सी बात करेंगे, आगे इसको ख़त्म करेंगे, अपने पहला टॉपिक कंप्लीट करते हैं और दूसरे टॉपिक की तरफ जाऊंगा, जो कि आज के इफ्तियार ट्रांसमिशन में एक अहम टॉपिक है
کہ اگر ہم روزہ رکھ رہے ہیں تو ہمیں روزہ رکھنے کے بعد کس طرح بھوک کو کنٹرول کرنا ہے اور کس طرح ہمیں سحری کرنی ہے تاکہ بھوک کو کنٹرول کیا جا سکے، اور کس طرح افطاری کرنی ہے تاکہ اگلی سحری کی طرف ہم صحیح طرف جا سکیں۔ کیونکہ رمضان مبارک کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور رمضان مبارک میں کافی زیادہ بیماریاں بھی پیدا ہو جاتی ہیں۔ روزہ رکھنے کی وجہ سے تو ہماری کوشش ہے کہ آپ کو اس بیماری سے بچایا جائے اور آپ رمضان مبارک کے روزے آسانی سے رکھ سکیں۔ اس لیے آج پہلا روزہ ہے اور یہ آج کے اختیار ٹرانسمیشن میں یہ بات کرنا بہت ضروری تھی۔ ناظرین، غذائیت کے بارے میں ہم آپ سے بات کروں گا، یعنی کہ انسان رمضان المبارک میں بھوک کو کیسے کنٹرول کر سکتا ہے۔ تو بھوک کو کنٹرول کرنے کے لیے پہلے ہم سحری کی طرف جائیں گے، پھر ہم افطاری کی طرف جائیں گے اور آپ آج کے افطار ٹرانسمیشن کا پھر قیام کریں گے۔ سحری کی بات کی جائے، سحری میں ہمیں زیادہ نہیں کھانا چاہیے بلکہ سحری میں ہمیں کم سے کم کھانا چاہیے۔ لوگ کیا کرتے ہیں، سحری میں بہت زیادہ کھا لیتے ہیں جس سے بہت ساری مشکلات پیدا ہوتی ہیں ہمیں افطار کے ٹائم، اور اس سے پہلے بھی روزے دار کے لیے یہ بہت بڑی عذاب بن جاتا ہے۔ لیکن ناظرین، سحری میں ہمیں زیادہ نہیں کھانا چاہیے، کم سے کم کھانا چاہیے، بلکہ سحری میں ہمیں زیادہ تر فروٹ کا استعمال کرنا چاہیے۔ فروٹ کے ساتھ ساتھ روٹی پانی کا استعمال بھی کرنا چاہیے۔ جب میرے غذائیت سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ پہلے سے بھی کم کھانا چاہیے سحری میں۔ ہم لوگ کہتے ہیں کہ سحری کرنی ہے، سارا دن بھوکا رہنا ہے، تو زیادہ کھا لیتے ہیں، جہاں 2 روٹیاں کھانی وہاں 4 کھا لیتے ہیں، اس سے بھی زیادہ۔ تو ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ پہلے سے بھی کم کھائیں تاکہ آپ بھوک کو آسانی سے کنٹرول کر سکیں۔ جو لوگ زیادہ کھاتے ہیں پھر وہ بھوک کو کنٹرول نہیں کر پاتے، کیونکہ معدے میں ڈائجیشن ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور رمضان میں معدے کے پیشنٹ کی تعداد بھی ہاسپٹلز میں بڑھ جاتی ہے۔ فروٹ کا استعمال سحری میں بہت لازمی کرنا چاہیے، کیونکہ جتنا فروٹ ہم استعمال کریں گے ہمارے جسم کے اندر نیوٹریشن کی مقدار میں اضافہ ہوگا، اور نیوٹریشن اگر جسم میں زیادہ ہوگی تو ہم آسانی سے بھوک کو کنٹرول کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ نیوٹریشن ہی تو ہوتی ہے جسم میں، جو کہ سائنس کہتی ہے کہ نیوٹریشن کا ہونا ضروری ہے۔ جسم میں جتنی زیادہ نیوٹریشن کی مقدار ہوگی اتنی زیادہ ہم اپنے بھوک کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ تو بھوک کو کنٹرول کرنے کے لیے ہمیں سحری کے ٹائم زیادہ سے زیادہ فروٹ کا استعمال کرنا چاہیے، روٹی کھانی چاہیے، ساتھ ہمیں فروٹ کے استعمال کے ساتھ ساتھ روٹی کے ساتھ ساتھ ہمیں مطلب تھوڑا بہت سالن بھی استعمال کر سکتے ہیں، انڈے کا بھی استعمال بھی کیا جا سکتا ہے، اور اور دہی کی اگر بات کی جائے تو دہی بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن دہی زیادہ استعمال نہیں کرنا، کم استعمال کرنا ہے، کیونکہ دہی زیادہ استعمال لوگ کر لیتے ہیں سحری کے ٹائم۔ لیکن میرے غذائیت سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ دہی کم سے کم استعمال کریں، اگر کرنا بھی ہے تو دہی استعمال تو کوشش کریں کہ فروٹ کے ساتھ دہی استعمال کریں۔ تو ناظرین، جس میں یہ چیزیں ضروری ہیں تاکہ اس کو استعمال کرنے سے آپ اپنے تمام نظام کے سحری اچھے طریقے سے کر سکیں۔ اگر آپ میرے اس عمل پہ ایک روزہ بھی رکھ کے دیکھیں تو مجھے امید ہے کہ آپ لازمی بھوک کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، میں اب افطار کی طرف جاؤں گا کہ افطار میں ہمیں کس طرح کھانا چاہیے تاکہ پھر ہم سحری کے لیے اچھی طرح کھا سکیں، تو سحری اچھی طرح مطلب کر سکیں۔ تو افطار کی طرف بات کی جائے تو افطار میں ہمیں کھجور اور مشروبات کا استعمال کرنا چاہیے۔ مشروبات اور کھجور کے بعد ہمیں نماز کی بریک لینی چاہیے، نماز مغرب ادا کرنی چاہیے۔ نماز مغرب کے بعد پھر ہمیں روٹی وغیرہ کھا لینی چاہیے، اور کوشش کریں کہ چٹ پٹی چیزیں کم سے کم افطاری میں استعمال کریں۔ زیادہ تر لوگ چٹ پٹی چیزیں استعمال کرتے ہیں، جو کہ بالکل غلط ہے۔ چٹ پٹی چیزوں کا استعمال افطاری میں کرنے سے آپ بیمار ہو سکتے ہیں، جسم میں بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں، اور آپ اگلے روزے کو جو آپ نے اگلی سحری کرنی ہے اس کے لیے بھی آپ تیار نہیں ہو پاتے ہیں۔ ناظرین، کوشش کریں افطاری میں کھجور اور مشروبات کا استعمال پہلے کریں، اور اس کے بعد نماز پڑھیں، پھر کھانا وغیرہ کھائیں، اور چٹ پٹی چیزیں کم سے کم کھائیں، اور اس طرح اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہیں پورے رمضان کے مہینے میں۔ اس کے ساتھ آج کی رمضان ٹرانسمیشن افطار ٹرانسمیشن رمضان پاکستان کے حوالے سے جو ہماری عسکری نیوز کی تھی، آج کے پہلی افطار ٹرانسمیشن اپنے اختتام کو پہنچی۔ انشاءاللہ کل دوسری افطار ٹرانسمیشن میں دوبارہ حاضر ہوں گے، اور آپ ہمیں آگاہ کرتے رہیں کہ ہم آپ کو کس طرح کی افطار ٹرانسمیشن میں دکھائیں، کیا چیزیں آپ کو سننا پسند کریں گے، اور آج کے نالے سے آپ کو کتنا فائدہ ہوا اس سے بھی ہمیں آگاہ کریں۔ اپنی فیڈ بیک لازمی ہمارے یوٹیوب چینل عسکری نیوز کے کمنٹ سیکشن میں دیں تاکہ ہم آپ کے فیڈ بیک پر کام کر سکیں، اور ہم آپ کی فیڈ بیک کے ہی منتظر رہتے ہیں۔ ناظرین، آج اپنی افطار ٹرانسمیشن پہلی رمضان پاکستان کی عسکری نیوز کی جو اسپیشل ٹرانسمیشن تھی اپنے اختتام کو پہنچی۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان چودھری ندیم اور پوری عسکری نیوز ٹیم اور افطار ٹرانسمیشن ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔